अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जेके न्यूज़ के साथ मैं हूं जया खान। नाजरीन, शायरी क्या है? शायरी एक मुतवाज़न और तनासुब आहंगदार अदबी तसन्नुफ़ का फ़न या हुनर होता है और निज़ाम गोई, शायराना फ़िक्र और मुतासिर करने वाली एक चीज़ है। शायरी एक अदबी काम है जिसमें मखसूस अंदाज और ताल के इस्तेमाल से एहसासात और ख़यालात के इजहार को खसूसी शिद्दत दी जाती है। खूबसूरती के मयार और जज्बात की शिद्दत को नज़्मों की खसूसियत समझा जाता है। अक्सर लोगों का ये गुमान है कि पुलिस वाले बेरहम, पत्थर दिल और जज्बात से आरी होते हैं। जाहिर है सारा दिन क्रिमिनल्स को डील करना, अदालतों में पेशियां, पेट्रोलिंग, गाए बगाए मुख्तलिफ ड्यूटियां सर अंजाम देना भी एक मुश्किल तरीन मरहला होता है जिसे आम लोग जो है वो नहीं समझ सकते। ड्यूटी से हट कर देखा जाए तो इंसान के अंदर एक दूसरा इंसान भी मौजूद होता है। वो दूसरा इंसान ही आपका असल चेहरा होता है और वो चेहरा इंसान का अपनी ज़ात या अपने से जुड़े लोगों के लिए होता है। कुछ लोग अपने जज्बात और एहसासात अपने अंदाज जो हैं वो अपने ही अंदर दबा के रखते हैं और कुछ लोग उन एहसासात को लफ्ज़ों में बयान कर देते हैं। इसी तरह हमारे पंजाब पुलिस के जवान, एक रावलपिंडी के पुलिस जवान खुर्रम अब्बास राठौर, जिनका ताल्लुक रावलपिंडी से है। खुर्रम अब्बास राठौर की शायरी में इंसान और फितरत की सादगी के दरमियान एक ख़ास ताल्लुक पाया जाता है। उनकी शायरी में ज़िंदगी की मंजर कशी भी कमाल फनकारी सी की गई है। मुलाहिज़ा फरमाइए। तोड़कर मुझको बांटना चाहें, ऐसे पाए हैं चाहने वाले। मेरे अहबाब हैं रोशन सितारे, बहुत रोशन है लेकिन पत्थर हैं सारे। जर्द चेहरे खुश्क होंठ, तरसी आंखें खाली हाथ, बेबस बुत बने बैठे हैं, लगते ये कोई अपने हैं। क्या हुआ है देश के लोगों, क्यों ऐसे मजलूम बने हो? फाड़ दो चादर जुल्मत की, फेंक दो कासा हाथों से। बाहें अपनी मजबूत करो, बाहम इत्तेफाक मोहब्बत से। चादर चार दीवारी तुम हो, इस धरती की गैरत तुम हो। इतने भी लाचार नहीं हो, क्यों ऐसों को लाते हो, सर का ताज बनाते हो। अब तो होश में आओ लोगो, अपना देश बचाओ लोगो। तन्हा तन्हा कुछ भी नहीं तुम, फिरका फिरका कुछ भी नहीं तुम, जर्रा जर्रा कुछ भी नहीं तुम। रेजा रेजा हो जाओगे अब भी अगर तुम ना संभले। अब तो होश में आओ लोगो, अपना देश बचाओ लोगो। उजले उजले चेहरे इनके, अंदर से ये काले मन के। चेहरों पे ना जाओ इनके, अपना देश बचाओ इनसे। जर जमी हमारी है पर इनको किसने हक दिया है? जर हमारा लूट के खाएं इस धरती को गिरवी रख कर। इतना तो खुद सोचो लोगो, अपना देश बचाओ लोगो। अपना देश बचाओ इनसे, गुंडे डाकू चोर लुटेरे इनके घर में रहते हैं और तुम्हें ये झूठे ख्वाब दिखाएं। झूठे इनके वादे सारे, झूठी इनकी कस्में सारी। इनमें इतना ज़र्फ जो होता, इनमें इतनी अकल जो होती, अपने घर में आग लगाकर दुश्मन की खुशनुदी चाहें। अब तो कुछ लो होश के नाखुन, अब तो इनसे जान छुड़ा लो। अब तो होश में आओ लोगो, अपना देश बचाओ लोगो, अपना देश बचाओ लोगो। बाहें अपनी मजबूत करो, बाहम इत्तेफाक मोहब्बत से। चादर चार दीवारी तुम हो, इस धरती की गैरत तुम हो। इतने भी लाचार नहीं हो, क्यों ऐसों को लाते हो, सर का ताज बनाते हो। अब तो होश में आओ लोगो, अपना देश बचाओ लोगो। तन्हा तन्हा कुछ भी नहीं तुम, फिरका फिरका कुछ भी नहीं तुम, जर्रा जर्रा कुछ भी नहीं तुम। रेजा रेजा हो जाओगे अब भी अगर तुम ना संभले। अब तो होश में आओ लोगो, अपना देश बचाओ लोगो। उजले उजले चेहरे इनके, अंदर से ये काले मन के। चेहरों पे ना जाओ इनके, अपना देश बचाओ इनसे।
زر زمیں ہماری ہے پر ان کو کس نے حق دیا ہے؟ زر ہمارا لوٹ کے کھائیں اس دھرتی کو گروی رکھ کر۔ اتنا تو خود سوچو لوگو، اپنا دیس بچاؤ لوگو، اپنا دیس بچاؤ ان سے۔ غنڈے ڈاکو چور لٹیرے ان کے گھر میں رہتے ہیں اور تمہیں یہ جھوٹے خواب دکھائیں۔ جھوٹے ان کے وعدے سارے، جھوٹی ان کی قسمیں ساری۔ ان میں اتنا ظرف جو ہوتا، ان میں اتنی عقل جو ہوتی، اپنے گھر میں آگ لگا کر دشمن کی خود شنودی چاہیں۔ اب تو کچھ لو ہوش کے ناخن، اب تو ان سے جان چھڑا لو۔ اب تو ہوش میں آؤ لوگو، اپنا دیس بچاؤ لوگو، اپنا دیس بچاؤ لوگو۔ اپنا دیس بچاؤ ان سے۔ غنڈے ڈاکو چور لٹیرے ان کے گھر میں رہتے ہیں اور ہمیں یہ جھوٹے خواب دکھائیں۔ جھوٹے ان کے وعدے سارے، جھوٹی ان کی قسمیں ساری۔ ان میں اتنا ظرف جو ہوتا، ان میں اتنی عقل جو ہوتی، اپنے گھر میں آگ لگا کر دشمن کی خوشنودی چاہیں۔ اب تو کچھ لو ہوش کے ناخن، اب تو ان سے جان چھڑا لو۔ اب تو ہوش میں آؤ لوگو، اپنا دیس بچاؤ لوگو، اپنا دیس بچاؤ لوگو۔ اب کھلی سی پرنم آنکھیں، گہری سوچیں بھیگے ہونٹ، رات کی پچھلی پہر کے سائے، خنک ہوا پتوں کی کھنک، ٹہنی دستک دے کھڑکی پر، دکھ اور خوف کے گہرے سائے، مہتابی سے چہرے پر کنڈلی مار کے بیٹھے ہیں۔ زہر اگلتی آنکھوں سے اس چاند کے جیسے چہرے کو بے رنگ سیاہ کیے دیتے ہیں۔ جانے کیسا زہر محبت بے بس اور لاچار بنائے، مفلس اور غم خوار بنائے، مٹی کے بدن کو اندر اندر موم کی صورت پگھلائے۔ ایسی سوچیں تب آتی ہے جب کوئی دل میں رہنے والا روح پہ گہرا زخم لگائے۔ اد کھلی سی پرنم آنکھیں، گہری سوچیں بھیگے ہوں۔ شرائط عائد کر کے وہ میری چاہت پرکھتا ہے، شرائط عائد کر کے وہ میری چاہت پرکھتا ہے۔ بہت کم فہم ہے شاید، یا انجانے میں کہتا ہے، محبت وہ بھی کرتا ہے۔ میرے جذبوں کی پامالی، میری چاہت کی رسوائی اسے تسکین دیتی ہے۔ میرے احباب کو بھی وہ میرا دشمن سمجھتا ہے۔ اسے پانے کی چاہت میں انا کو غرق کر ڈالا۔ جفا کے بیج بوتے تھے وہ رستے سب بدل ڈالے، مگر پھر بھی سرے محفل وہ میرا دل دکھاتا ہے۔ وہ کہتا ہے تیرے دل میں میری چاہت کا کوئی عکس جو ہوتا، نگاہیں دل سرے محفل میری تعظیم کو جھکتی، میری ہر بات کو سنتی۔ تم مجھ سے بس یہی کہتے کہ جانا تم جو کہتے ہو وہ ہر لفظ آخر ہے۔ میرا محبوب ایسے ہی میری چاہت پرکھتا ہے، شرائط عائد کرتا ہے۔ میرا محبوب ایسے ہی میری چاہت پرکھتا ہے، شرائط عائد کرتا ہے۔ اتنی شدت سے تجھے چاہا ہے، چاند چاہتے زمین پہ لے آتے۔ لوگ لوگوں کی عداوت کا گلہ کرتے ہیں، خود وہ اندر سے ہیں کیسے تمہیں کیا معلوم۔ اس لیے ہم نے تمہیں سچ کی دوا دی، ورنہ جھوٹ آسان سا نسخہ ہے تمہیں کیا معلوم۔ جس طرح ملزموں تک پہنچنا اور ان تک رسائی کرنا پولیس کے لیے ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، اسی طرح سے جو ہے پولیس ڈپارٹمنٹ میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے۔ یہاں پہ سپورٹس مین بھی ہیں، یہاں پہ ان کے اندر آرٹ بھی کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے، اور انتہائی خوبصورت جذبے کے ساتھ جو ہیں یہ لوگ جو ہیں اپنے کام کر رہے ہیں، اور ساتھ میں جو ہے جو پارٹ ٹائم ہوتا ہے یا فارغ ٹائم ان کے پاس ہوتا ہے اس میں یہ ان کے مشاغل بھی ہیں کہ وہ اپنی شاعری کی طرح کچھ کھیلوں کے میدان میں مختلف قسم کے جو ہیں جوان جو ہیں مختلف سرگرمیوں میں ہیں، اور بڑے اچھے طریقے سے اپنی ڈیوٹیاں بھی نبھا رہے ہیں۔
اور یہ پولیس جوان جو ہیں یہ پیدائشی یہ گاڈ گفٹڈ ہوتے ہیں. ان کے اندر جو وہ ایک فنکار ہوتا ہے وہ پیدائشی طور پر ہوتا ہے. تو ہمیں امید ہے کہ اسی طرح جو ہیں چلیں، اور کوئی نہیں تو کم از کم آپس میں شاعری کر کے یا ایک دوسرے کے ساتھ جب بیٹھتے ہوں گے محفل میں یا ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے ہوں گے تو اکثر بور بھی ہو جاتے ہیں، ڈیوٹیاں سر انجام دیتے. ایسے میں جو ہے کوئی ایسا فنکار اگر اس ٹیم کے اندر یا اس روم کے اندر موجود ہو تو میرا خیال ہے کہ وہ سب کا دل لگائے رکھتا ہے. اور ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو ہر میدان میں کامیاب کرے. آمین ثم آمین. اس کے ساتھ ہی جیا خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.